Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sahaba-e karam ki karamat ke zameen mein jo agla waqia main aapse share karne ja raha hu wo waqia hai Hazrat Abdullah bin Amr bin Hizam radhiyallahu ta'ala anhu ka. Ibn Munda ne Hazrat Talha bin Ubaidullah se naqal kiya hai, wo farmate hain ke main ghaba mein apne maal ke liye gaya. Raat ho gayi تو میں حضرت عبداللہ بن عمر کی قبر اقدس کے پاس پناہ گزین ہوا. میں نے قبر سے ایسی پیاری قرأت سنی جیسے کبھی نہیں سنی تھی. میں واپس آیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور واقعہ سارا عرض کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, وہ قاری عبداللہ ہی تھے. آپ کو نہیں پتا کہ اللہ کریم نے ان کی روحوں کو زبرجد اور یاقوت کی قندیلوں میں رکھ کر جنت کے درمیان آویزہ کرا دیا ہے. جب رات ہوتی ہے تو ان کی روحیں واپس آتی ہیں اور صبح ہونے پر پھر واپس قندیلوں میں چلی جاتی ہیں. اس واقعے کو جامع کرامات اولیاء میں بھی امام نبھانی نے جمع کیا ہے. علاوہ ازیں امام ترمذی نے ایک حدیث روایت کی ہے اور اسے حسن کہا ہے, اور امام حاکم نے بھی اس کی تخریج فرمائی ہے اور اسے درجہ صحیح کی روایت کہا ہے, اور امام بیہقی نے بھی اس کی تخریج فرمائی ہے, اور اسے امام نبھانی نے جامع کرامات اولیاء میں بھی ذکر فرمایا ہے. وہ حضرت عبداللہ ابن عباس سے مروی روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کسی صحابی نے قبر پر خیمہ لگایا. انہیں معلوم نہیں تھا کہ یہاں قبر ہے. انہوں نے سنا کہ کوئی آدمی سورہ ملک پڑھ رہا ہے, تو انہوں نے پوری سورت پڑھی. جو آواز آ رہی تھی اس نے پوری سورت پڑھی. تو پھر وہ صحابی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور سارا واقعہ کہہ سنایا. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ سورت تو عذاب سے بچانے والی ہے, ہی المانعتو ہی المنجیتو, اور یہ نجات دلانے والی ہے. تو بہرحال یہ دو واقعات جو احادیث مبارکہ کی کتاب میں آتے ہیں اور کرامات صحابہ کی کرامات کی کتب میں بھی آتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کے جو نیک اور پیارے بندے ہوتے ہیں ان کا کیا ہی کہنا. افسوس کہ کچھ لوگ جو ہے ان باتوں کو سمجھ نہیں پاتے اور اپنی کم فہمی میں وہ ایسی باتیں کر جاتے ہیں. اللہ ہدایت دے اور کیا کہہ سکتے ہیں. بہرحال انشاءاللہ تعالی وقتاً فوقتاً اور بہت سارے واقعات آپ سے شیئر کروں گا. اللہ تعالی ہمیں اپنے پیارے مقرب بندوں میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.